السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. محترم ناظرین، میں آپ کے سامنے ایک چھوٹی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا موضوع ہے دعا اور اس کے آداب. ناظرین، زندگی میں بہت سارے مواقع ایسے آتے ہیں کہ جب برے سے برے انسان کے دل میں بھی جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلائے، اس کے سامنے گڑگڑائے، اسے دربار میں اپنی درخواست پیش کرے. اسی جذبے کا نام دعا ہے، اور حقیقت میں ہر انسان اس کا محتاج ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی سورہ فاطر میں فرماتا ہے: یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگو، تم سب کے سب اللہ کے محتاج ہو، اور اکیلی اللہ کی ذات ایسی ہے جو سراسر بے نیاز اور قابل تعریف ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کتنی بڑی شان کریمی ہے کہ وہ خود اپنے بندوں سے کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو، میں تمہاری پکار سنوں گا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی سورہ مومن میں فرماتا ہے: وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. تمہارا رب کہتا ہے کہ مجھ کو پکارو، میں تمہاری پکار ضرور سنوں گا. جو لوگ مارے غمنڈ کے مجھ کو نہیں پکارتے، وہ ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں جائیں گے. مگر میرے عزیز بھائیو، اللہ تعالیٰ سے دعا کے کچھ آداب اور شرائط بھی قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے ہیں، ان کی رعایت بھی بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی سورہ آراف میں فرماتا ہے: ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین. اپنے رب کو گڑگڑاتے ہوئے چپکے چپکے پکارو، حد سے آگے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ دعا میں تضرع ہونا چاہیے، یعنی اللہ کے سامنے گڑگڑاتے ہوئے، روتے ہوئے، اپنے گناہوں پر پشمان ہوتے ہوئے اس کو پکارنا چاہیے. دعا کی ایک شرط یہ بھی ہے کہ اس میں اخلاص ہونا چاہیے، ریاکاری اور دکھاوے کا جذبہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، یعنی عبادت کو صرف اور صرف اللہ کے لیے خالص کر کے اسے پکارو. دعا میں اپنے نیک اعمال کا وسیلہ لگانا چاہیے. بنی اسرائیل کو ان تین لوگوں کا واقعہ بہت مشہور ہے جو ایک غار میں پھنس گئے تھے. جب انہوں نے اپنے اپنے نیک اعمال کا حوالہ دے کر اللہ سے دعا کی، تو اللہ نے ان کو مصیبت سے نجات دی. دعا میں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ یعنی اس کے مبارک ناموں کا وسیلہ لگانا چاہیے. مثلاً اس طرح دعا کرنی چاہیے: اے اللہ، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، مجھ پہ بھی رحم و کرم فرما. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. اللہ تعالیٰ کے بہترین نام ہے، ان کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو. دعا کے آداب میں سے بھی ہے کہ دعا ہاتھ اٹھا کر مانگنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بے شک تمہارا رب بڑا حیا دار اور کریم ہے. جب کوئی بندہ اس کے سامنے ہاتھ پھیلا کر دعا کرتا ہے، تو اس کو حیا آتی ہے کہ وہ اپنے بندے کو خالی ہاتھ لوٹائے. اس لیے میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کیجیے، اس کی رحمت کبھی مایوس ہونے کی کوشش مت کیجیے، دعا کبھی بیکار نہیں جاتی. کہ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب مسلمان بندہ اپنے رب سے دعا کرتا ہے، تو یا تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کی مانگی ہوئی چیز دے دیتا ہے، یا اس دعا کی وجہ سے کوئی آنے والی مصیبت پھیر دیتا ہے، یا وہ دعا اس کے لیے توشہ آخرت بن جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں خلوص قلب کے ساتھ دعائیں کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.